बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आप बड़ी मोहब्बतों से मुशायरा सुन रहे हैं। आइए अब एक कदम और आगे बढ़ें। हमारा नई नस्ल का शायर, अभी कल कुछ प्रेस वालों से बात हो रही थी, एक बड़ा आम सा जुमला ये सुनने को मिलता है कि साहब बहुत अच्छी शायरी हो गई है और अब हमारी नई नस्ल के शुअरा अच्छी शायरी नहीं कर रहे हैं। मैंने उनसे कहा कि भाई, आज का शायर जिस अंदाज से नए नए मौजूआत गजल में नज्म कर रहा है, गजल के कैनवस को उसने बहुत वसी किया है। एक शायर कहता है कि सोचता था कि दिल जला डालूं, फिर ख्याल आया दिल में तू भी है। अच्छा है ना शेर? आइए तो फिर उस शायर का इस्तकबाल इतनी मोहब्बत से कीजिए जनाब अज़्म शाकिरी, जो एटा गंडुंडवारा एटा से आपकी महफिल में तशरीफ लाए हैं, और यकीन दिलाइए अपनी दादो तहसीन से कि आज का मुशायरा अभी से कामयाब है। कि सुबह तक कैसे गुजारी है ये अब पूछती है, सुबह तक कैसे गुजारी है ये अब पूछती है, रात टूटे हुए तारों का सबब पूछती है। वाह! रात टूटे हुए तारों का सबब पूछती है, और तुम मुझे छोड़ के जाने पे तुले हो तो जाओ, तुम मुझे छोड़ के जाने पे तुले हो तो जाओ, जान भी जिस्म से जाती है तो कब पूछती है। तुम मुझे छोड़ के जाने पे तुले हो, मैं पेश कर रहा हूं। अरे सुभान अल्लाह आज़म साहब मुबारक हो। तुम मुझे छोड़ के जाने पे तुले हो तो जाओ, जान भी जिस्म से जाती है तो कब पूछती है, जान भी जिस्म से जाती है तो कब पूछती है। और कल मेरे सर पे मेरा ताज था तो सब थे मेरे, कल मेरे सर पे मेरा ताज था तो सब थे मेरे, आज ये दुनिया मेरा नामो नसब पूछती है। क्या कहना? आज ये दुनिया मेरा नामो नसब पूछती है। दो तीन शेर और पेश कर रहा हूं। सुभान अल्लाह आज़म। आज ये दुनिया मेरा नामो नसब पूछती है। मतलब अर्ज किया है कि हम भी खुशबू से अगर इश्क लड़ाने लग जाएं। सुनिएगा दोस्तों, एक एक शख्स की शिरकत कि हम भी खुशबू से अगर इश्क लड़ाने लग जाएं, सब गुलाबों के अभी होश ठिकाने लग जाएं। हम भी खुशबू से अगर इश्क लड़ाने लग जाएं, हम भी खुशबू से अगर इश्क लड़ाने लग जाएं, सब गुलाबों के अभी होश ठिकाने लग जाएं। और मैं तेरा जिक्र करूं जब भी सियाह रातों में, मैं तेरा जिक्र करूं जब भी सियाह रातों में, रोशनी में दरो दीवार नहाने लग जाएं। क्या कहने? मैं तेरा जिक्र करूं जब भी सियाह रातों में, रोशनी में दरो दीवार नहाने लग जाएं। और दोस्तों ये शेर मुलाहिजा फरमाए बतौर खास, रोशनी में दरो दीवार नहाने लग जाए, रूह मजनू की किधर जाए कहां सर फोड़े। सुनिएगा दोस्तों कि रूह मजनू की किधर जाए कहां सर फोड़े, हम भी सहरा में अगर खाक उड़ाने लग जाएं। क्या कहने? रूह मजनू की किधर जाए कहां सर फोड़े, हम भी सहरा में अगर खाक उड़ाने लग जाएं। तीन शेर और सुने, उसके बाद एक गजल पेश करूंगा। मतलब मुलाहिजा फरमाएं जी, इरशाद। खिले चेहरे को बोझल, नए शेर हैं। खिले चेहरे को बोझल कर दिया है, खिले चेहरे को बोझल कर दिया है, खिले चेहरे को बोझल कर दिया है। किसी ने मुझको पागल कर दिया है, किसी ने मुझको पागल कर दिया है। और इस शेर पर इंशाल्लाह कोई खामोश नहीं रहेगा। नहीं, ये मतलब एक बार फिर पढ़ दीजिए बेटा, और बाद में मुझे बता दीजिएगा वो किसी है कौन। किसी ने मुझको पागल कर दिया है। शेर सुनिएगा, अता हो। लिपट जाते हैं मुझसे
सांप अक्सर लिपट जाते हैं मुझसे, सांप अक्सर तेरी चाहत ने संदल कर दिया है, तेरी चाहत ने संदल कर दिया है, वाह वाह वाह, तेरी चाहत ने संदल कर दिया है। और ये शेर मुलाजा फरमाए, जी इरशाद। किसी की एक तिलिस्माती नजर ने, सदर मोहतरम बतौर खास और तमाम शोरा हजरात, दोस्तों शेर समात फरमा लें, ये मुमकिन है आप हजरात को याद रह जाए। किसी की एक तिलिस्माती नजर ने अधूरा बुत मुकम्मल कर दिया है, अधूरा बुत मुकम्मल कर दिया है। दोस्तों ये गजल मैं चाहता हूं, गजल सुनाऊं। आंसुओं से दिल के जख्मों को हरा करते रहे, आंसुओं से दिल के जख्मों को हरा करते रहे, जिंदगी भर जिंदगी का हक अदा करते रहे, आंसुओं से दिल के जख्मों को हरा करते रहे। और ये शेर समात फरमाए, एक पत्थर मोम हो जाए इसी उम्मीद पर, एक पत्थर मोम हो जाए इसी उम्मीद पर, हम नमाज़े इश्क पढ़ पढ़ कर दुआ करते रहे, आंसुओं से दिल के जख्मों को हरा करते रहे। और ये शेर इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है ये शेर आपको पसंद आएगा। दोस्तों थोड़ा सा ऐसा लगे कि हाँ मेरा हौसला बढ़ रहा है, मैं शेर सुना रहा हूं। शेर मुलाजा फरमाएं, आंसुओं से, शुक्रिया बहुत बहुत, दिल के जख्मों को हरा करते रहे। समाज फरमाइएगा शेर, तेज इतनी हो गई थी अपने सीने की जलन, तेज इतनी हो गई थी अपने सीने की जलन, रात भर हम दिल के जख्मों पर हवा करते रहे, आंसुओं से दिल के जख्मों को हरा करते रहे। शुक्रिया बहुत बहुत। आंसुओं से दिल के जख्मों को हरा करते रहे। और दोस्तों ये शेर भी समाज फरमाइएगा गजल का, इरशाद। दौड़ में वो लोग जीते, सुनिएगा, दौड़ में वो लोग जीते जिन पे थी बैसाखियां। सुनिएगा दोस्तों, मैं चाहता हूं मेरा ये शेर जाया ना हो, समाज फरमाइएगा, दौड़ में वो लोग जीते। ए भाई जरा सा आपने डिस्टर्ब कर दिया आगे सब लोगों का जहन, आपने चाय लाकर इतनी जल्दी, किसी को चाय की जरूरत नहीं थी, और लाए भी तो कहां बांट रहे हैं। अच्छी गजल आपने मेरी गजल पे पाँव रख दिया आगे यार। जी इरशाद। आंसुओं से दिल के जख्मों को हरा करते रहे, दौड़ में वो लोग जीते जिन पे थी बैसाखियां, दौड़ में वो लोग जीते जिन पे थी बैसाखियां, पाँव वाले रास्तों पर तबसरा करते रहे, अच्छा शेर है। आंसुओं से दिल के जख्मों को हरा कर। जी मैं पेश कर रहा हूं, लेकिन बताइए साहब, जोर से बताइए जरा कि हाँ आप शेर सुनना है। शुक्रिया बहुत बहुत। दौड़ में वो लोग जीते जिन पे थी बैसाखियां, पाँव वाले रास्तों पर तबसरा करते रहे, आंसुओं से दिल के जख्मों
کو ہرا کرتے رہے. وقت رخصت بت بنے ہم ایک کونے میں کھڑے. سنیے گا غزل کا شعر. وقت وقت رخصت بت بنے ہم ایک کونے میں کھڑے. روشنی آنکھوں کی آنکھوں سے جدا کرتے رہے. آنسوؤں سے دل کے زخموں کو ہرا کرتے رہے. اور آخری شعر. آنسوؤں سے دل کے زخموں کو ہرا کرتے رہے. دستکیں دیتی رہیں خوشیاں مسلسل اور ہم. سنیے گا شعر. دستکیں دیتی رہیں خوشیاں مسلسل اور ہم بند کمرے میں غموں سے مشورہ کرتے رہے. آنسوؤں سے. بھائی بہت اچھا شعر ہے. شکریہ بہت بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ. شکریہ. دستکیں دیتی رہیں خوشیاں مسلسل اور ہم بند کمرے میں غموں سے مشورہ کرتے رہے. آنسوؤں سے دل کے زخموں کو ہرا کرتے رہے. اور مقطع. شب کی بے چینی کا عالم عزم ہم سے پوچھئے. شب کی بے چینی کا عالم عزم ہم سے پوچھئے. شمع دل بجھتی رہی ہم رت جگا کرتے رہے. آنسوؤں سے. واہ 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 واہ. کچھ شعر دیکھیے حضرات. جناب اعظم شاکری بہت ہی معیاری اشعار سے, بہت اچھے اشعار سے نواز رہے تھے. مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ مثلا انہوں نے شعر پڑھا کہ کیا تم اگر جانے پہ تلے ہو تو جاؤ, روح بھی جسم سے جاتی ہے تو کب پوچھتی ہے. دیکھیے گا ایک طرف انہوں نے رشتے کی وضاحت کر دی کہ جانے والے کے اور رخصت کرنے والے کے بیچ وہ رشتہ ہے جو روح اور جسم میں ہوتا ہے. جب روح رخصت ہو جائے تو جسم مردہ ہو جاتا ہے. لیکن دوسری طرف اپنی انا اور اپنی خودداری کا تقاضا یہ ہے کہ اگر کوئی جانے پہ تلا بیٹھا ہے تو ہم اسے روک بھی نہیں سکتے. جاؤ ہم پہ جو گزرے گی, بقول فیض کے کہ جو ہم پہ گزری سو گزری مگر شب ہجراں ہمارے عشق تیری عاقبت سنوار چلے. اس سے ملنے کی جستجو بھی ہے, اس سے ملنے کی جستجو بھی ہے, اس سے ملنے کی جستجو بھی ہے, اور وہ میرے روبرو بھی ہے, اور وہ میرے روبرو بھی ہے, اس سے ملنے کی جستجو بھی ہے. اور یہ شعر انشاءاللہ کوئی بھی شخص خاموش نہ رہے. اس سے ملنے کی جستجو بھی ہے. ہم نے سوچا تھا دل جلا ڈالیں, ہم نے سوچا تھا دل جلا ڈالیں, پھر خیال آیا دل میں تو بھی ہے, پھر خیال آیا دل میں تو بھی ہے, اس سے ملنے کی جستجو بھی ہے. میں غزل کے چند شعر پیش کر رہا ہوں. اس کی ردیف ہے جھوٹ بول کر. تمام اہل علم حضرات کا مجمع ملاحظہ فرمائیے گا. بڑھا نہ پایا کوئی اپنی شان جھوٹ بول کر, بڑھا نہ پایا کوئی اپنی شان جھوٹ بول کر, بڑھا نہ پایا کوئی اپنی شان جھوٹ بول کر, مگر وہ چھو رہا ہے آسمان جھوٹ بول کر, مگر وہ چھو رہا ہے آسمان جھوٹ بول کر. بڑھا نہ پایا کوئی اپنی شان جھوٹ بول کر, میں سچ کی روشنی بکھیرنے میں ہی لگا رہا. سنیے گا دوستو یہ شعر. میں سچ کی روشنی بکھیرنے میں ہی لگا رہا, تمام لوگ بن گئے مہان جھوٹ بول کر, تمام لوگ بن گئے مہان جھوٹ بول کر.
میں سچ کی روشنی بکھیرنے میں ہی لگا رہا، تمام لوگ بن گئے مہان جھوٹ بول کر. اور یہ شعر سنیے گا انشاءاللہ، کوئی بھی شخص خاموش نہیں رہے گا. تمام لوگ بن گئے مہان جھوٹ بول کر، کبھی تو سچی بات کر، کبھی تو سچ سے پیار کر، کبھی تو سچی بات کر، کبھی تو سچ سے پیار کر. چلی ہے کس کی عمر بھر دکان جھوٹ بول کر، چلی ہے کس کی عمر بھر دکان جھوٹ بول کر. کبھی تو سچی بات کر، کبھی تو سچ سے پیار کر. چلی ہے کس کی عمر بھر دکان جھوٹ بول کر. اور سنو دوستو، اس میں ایک غزل کا شعر سماعت فرما لیجئے گا. غزل میں ایک غزل کا شعر، چلی ہے کس کی عمر بھر دکان جھوٹ بول کر. قافیے کی داد چاہوں گا. میری خوشی بچھڑ کے مجھ سے چین کیسے پا گئی. سنیے گا دوستو شعر. میری خوشی بچھڑ کے مجھ سے چین کیسے پا گئی، کسی نے بھر دیے ہیں اس کے کان جھوٹ بول کر، کسی نے بھر دیے ہیں اس کے کان جھوٹ بول کر. میری خوشی بچھڑ کے مجھ سے چین کیسے پا گئی، کسی نے بھر دیے ہیں اس کے کان جھوٹ بول کر، کسی نے بھر دیے ہیں اس کے کان جھوٹ بول کر. یہ ڈر ہے وہ بلندیوں پہ جا کے پھر نہ گر پڑے. سنیے گا شعر. یہ ڈر ہے وہ بلندیوں پہ جا کے پھر نہ گر پڑے، بھری ہے اس نے کس قدر اڑان جھوٹ بول کر، بھری ہے اس نے کس قدر اڑان جھوٹ بول کر. اور آخری شعر تمام جھوٹ بولنے والوں کی نظر. بھری ہے اس نے کس قدر ادھر نہ دیکھنا، نظام بڑا جھوٹ بولنا بول کر. نہیں، بطور خاص آپ ہی کی نظر کرنا تھا مجھے، لیکن آپ بڑے ہمیں احتراماً نہیں کہہ پایا. جی جی جی، مگر اب سمجھ لیں آپ شعر. ارشاد. بڑھا نہ پایا کوئی اپنی شان جھوٹ بول کر، حقیقتوں کو بیچنے کا مشورہ مجھے نہ دو، حقیقتوں کو بیچنے کا مشورہ مجھے نہ دو، تم ہی چلاؤ اپنا خاندان جھوٹ بول کر. واہ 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 واہ. دیکھیے، ایک گوشہ یہ کہہ رہا ہے کہ اعظم شاکری صاحب کو پھر بلایا جائے، لیکن آپ کو معلوم ہے کہ ہمارا ملک جمہوریت ہے. اس ملک میں یہاں حکومت بننے سے لے کے چھوٹے سے گاؤں کا پردھان بننے تک صرف اسی کا انتخاب کیا جاتا ہے جس کے لیے اکثریت ساتھ دے. تو اگر اکثریت آواز لگاتی ہے تو میں اعظم صاحب کو بلا سکتا ہوں. آپ تمام لوگ اگر مل کے آواز لگائیں گے تو میں ان سے ایک غزل کی اور فرمائش کروں گا. آئیے اعظم صاحب. سج دھج کر اب دروازے پر بیٹھے ہیں، سج دھج کر اب دروازے پر بیٹھے ہیں، غم خوشیوں کا بھیس بدل کر بیٹھے ہیں، غم خوشیوں کا بھیس بدل کر بیٹھے ہیں. اور یہ شعر سنیے گا. غم خوشیوں کا بھیس بدل کر بیٹھے ہیں، آپ تو ایک دو گھونٹ پی کر چھلک گئے. سن لیجیے گا شعر. آپ تو ایک دو گھونٹ ہی پی کر چھلک گئے، ہم سے پوچھو دریا پی کر بیٹھے ہیں، ہم سے پوچھو دریا پی کر بیٹھے ہیں، ہم سے پوچھو دریا پی کر بیٹھے ہیں. اور دوستو یہ شعر سنیے گا. کیا بتلاؤں کون سا کس کا قاصد ہے. سن لو دوستو یہ شعر. کیا بتلاؤں کون سا کس کا قاصد ہے، چھتری پر تو کئی کبوتر بیٹھے ہیں، چھتری پر تو کئی کبوتر بیٹھے ہیں، چھتری پر تو کئی کبوتر بیٹھے ہیں. اور دوستو یہ غزل کا شعر سن لیں. اس کی آنکھ میں آنسو دیکھ کے لگتا ہے. سن لو اندور والو. اس کی آنکھ میں آنسو دیکھ کے لگتا ہے
ایک کشتی میں 7 سمندر بیٹھے ہیں، ایک کشتی میں 7 سمندر بیٹھے ہیں. اور آخری شعر، ایک کشتی میں 7 سمندر بیٹھے ہیں، اور فاقوں کا بازار لگانے والے سن، فاقوں کا بازار لگانے والے سن، ہم بھی پیٹ سے باندھ کے پتھر بیٹھے ہیں، ہم بھی